निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए सीनियर एंकर पर्सन मेहर बुखारी ने कहा कि कुफर टूटा खुदा खुदा करके तहरीक इंसाफ ने सियासी बका की जंग में मौजूद तरीन रास्ते का बाज़ाब्ता चुनाव कर लिया है। मेहर बुखारी ने बताया कि अब की बार दूसरे फरीकैन का इंतखाब भी ऐन जमहूरी है, जबकि हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश कबूल कर ली गई है। मेहर बुखारी ने कहा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने दीवान नुमाइंदगान के सामने तहरीक इंसाफ का मुकदमा रखा है। ये दरख्वास्त की है कि पार्लियामेंट हमें मुज़ाकरात के जरिए रास्ता फराहम करे और अब 9 मई की धूल बैठनी चाहिए। मेहर बुखारी ने कहा कि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि हम उन सब से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं जो आईन और कानून की बालादस्ती के लिए हमारे साथ खड़ा होना चाहते हैं। मेहर बुखारी ने मजीद कहा कि विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना है कि लश्कर कशी छोड़कर पार्लियामान में आने को तरजीह देने पर उमर अयूब को सराहता हूँ और अपोजिशन का पार्लियामेंट के फ्लोर पर आकर बात शुरू करना काबिल तहसीन इक़दाम है। निजी टीवी के प्रोग्राम से गुफ्तगू करते हुए सीनियर सियासतदान मशाहिद हुसैन सैयद ने कहा है कि अभी जो तब्दीली हम देख रहे हैं पिछले चंद हफ्तों में वो तो दुनिया के लिए हैरत अंगेज है। ट्रम्प का आना, यूरोप का कोलैप्स, फ्रांस और जर्मनी की बात कर रहा हूँ और शाम में इनकलाब, ईरानी इनकलाब के बाद मुस्लिम दुनिया में सबसे बड़ी तब्दीली आई है। फिर आप जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ की बात कर रहे हैं, वो अजीबो गरीब सूरत हाल है। मशाहिद हुसैन सैयद ने बताया कि पाकिस्तान में तब्दीली का साल है जैसे दुनिया में हो रहा है। मशाहिद हुसैन सैयद ने बताया कि एक लड़ाई चल रही है स्ट्रीट पावर और स्टेट पावर की। 15 राउंड की फाइट में अब दोनों थक गए हैं। ना स्ट्रीट पावर हावी हुई है स्टेट पावर पर, ना स्टेट पावर हावी हुई है स्ट्रीट पावर पर। तो अब ये मजीद इस तरह चल नहीं सकता। अभी तक मामला ड्रॉ है लेकिन खत्म नहीं हुआ। अगले 48 घंटे अहम क्यों? प्रोडक्ट्स के बाइकआउट का क्या हुआ? तहरीक इंसाफ अचानक मुज़ाकरात के लिए तैयार। फैसल वाडा का बुशरा बीबी से मुतालिक नाजेबा बयान। मंसूर अली खान ने ब्रेकिंग न्यूज दे दी। अपने ब्लॉग में उन्होंने बताया कि फैसल वाडा ने कहा है कि इमरान खान को बुशरा बीबी को तलाक दे देनी चाहिए, जिस पर कल से बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है। दरअसल बुशरा बीबी के खिलाफ एक कैंपेन चल रही है, खास तौर पर उन लोगों की तरफ से जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं। मंसूर अली खान ने कहा कि हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात के हवाले से मुख्तलिफ चीजें बताई जा रही हैं। कोई कहता है मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं, कोई कहता है अभी हुकूमत ने कमेटी ही नहीं बनाई। पीपल्स पार्टी के इल्म में ही नहीं, उनका मौक़िफ़ है कि उनके बगैर कोई भी मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते। मंसूर अली खान ने बताया कि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात की तस्दीक तो नहीं की जा सकती, हाँ लेकिन बातचीत शुरू हुई है। इमरान खान से 10 हफ़ात पर दस्तखत कराने की कोशिश बुशरा बीबी ने कैसे नाकाम बनाई? हुकूमत और पीटीआई मुज़ाकरात की अंदरूनी कहानी। सिद्दीक जान ने बड़ी खबर दे दी। अपने ब्लॉग में उन्होंने बताया कि मुज़ाकरात के हवाले से मेन स्ट्रीम मीडिया पर खबर चलवाई गई। खबर ये थी कि तहरीक इंसाफ का हुकूमत से राब्ता और हुकूमत ने मस्बत जवाब दिया है। दरअसल तहरीक इंसाफ के लिए बहुत खतरनाक है। सिद्दीक जान ने बताया कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत बिल्कुल लेटी हुई है कि खुदा के वास्ते हमसे बात कर लो। हालांकि इन हालात में पीटीआई को फ्रंट फुट पर रहना चाहिए था। असल कहानी ये है कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे क्योंकि पीटीआई जो चीजें मांग रही है वो उनको टेबल पर बैठकर तो नहीं मिलने वाली। सिद्दीक जान ने मजीद बताया कि इमरान खान ने सिविल नाफरमानी का ऐलान किया, जिस पर पीटीआई क़यादत ने सब कमेटी बना दी कि ये फैसला करेगी कि तहरीक चलनी है या नहीं। फैज हमीद ने 9 मई कैसे प्लान किया? असल मकसद क्या था? कौन कौन साथ मिला हुआ था? फैज हमीद बतौर कोर कमांडर क्या करते थे? आखिर पकड़े कैसे गए? जावेद चौधरी ने तहलका मचा दिया। अपने ब्लॉग में उन्होंने बताया कि फैज हमीद का प्रोफाइल बहुत दिलचस्प है। फैज हमीद जो कुछ करते थे वो साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा के कहने पर करते थे। इमरान खान के साथ उनका ताल्लुक पुराना नहीं था, आहिस्ता आहिस्ता बना। फैज हमीद के कहने पर ही इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर को डीजी आईएसआई के ओहदे से हटाया था। हालांकि जनरल बाजवा ने इमरान खान को ऐसा करने से रोका था। खैर, फैज हमीद डीजी आईएसआई बना दिए गए, यानी फैज हमीद इमरान खान हुकूमत के हाथ, कान और आंखें बन गए। जावेद चौधरी ने बताया कि 25 मई 2022 का एहतजाज फैज हमीद ने ही प्लान करवाया, जब वो कोर कमांडर पेशावर थे। जब उस एहतजाज का ऐलान हो रहा था
تو شاہ محمود قریشی نے عمران خان کو فون دکھایا تھا کہ خان صاحب کال آ رہی ہے۔ فیض حمید اور عمران خان کو سزائے موت کا خدشہ، پی ٹی آئی نے ہار مان لی، مطالبات سے دستبردار۔ منیف فاروق کی خبر نے ہلچل مچا دی۔ اپنے بلاگ میں انہوں نے بتایا کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان رابطے بحال تو ہوئے ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی والے کہتے رہے کہ یہ جعلی پارلیمنٹ ہے، اس کا مینڈیٹ نہیں، یہ فارم 47 والے ہیں، ہم ان سے بات کریں گے جن کے پاس طاقت ہے۔ لیکن جیسے ہی فیض حمید والا معاملہ آگے بڑھا تو پی ٹی آئی کو ایک ریالٹی چیک ملا ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ حکومت کوئی سنجیدگی نہیں دکھا رہی۔ منیف فاروق کے مطابق دراصل تحریک انصاف اور عمران خان کو بھی یہ خطرہ نظر آ رہا ہے کہ ان کا فوجی ٹرائل ہونے والا ہے، جس کے تحت فیض حمید اور عمران خان کو بہت بڑی سزا ہو سکتی ہے۔ ڈرافٹ تیار کیا اور ہم نے اس ڈرافٹ کو قبول کیا، جس ڈرافٹ کی تیاری میں حکومت کی طرف سے پاکستان مسلم لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں شریک تھے، اور ہم نے انہی کے ڈرافٹ کو تسلیم کیا اور قبول کیا ہے۔ اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب کو اس پر اعتراض کرنے کی کیا گنجائش تھی؟ مولانا فضل الرحمان کا حکومت پر پھر تنقید، بولے مدارس بل کا ذمہ دار صرف ایوان صدر ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی حکومت پر پھر تنقید، بولے مدارس بل کا ذمہ دار صرف ایوان صدر ہے، ہماری شکایت بھی صدر سے ہے، صدر نے دوبارہ اعتراض بھیجا، کیا صدر کو دوبارہ اعتراض بھیجنے کا حق ہے؟ اگر دستخط نہیں ہوئے تو مقررہ مدت کے بعد وہ ایکٹ کیوں نہیں بنا؟ جب بل بیٹھ کر ڈرافٹ بنایا تو اعتراض کس بات کا؟ کیا تمام لوگ اس میں شامل نہ تھے؟ اگر عدالت سے رجوع کرنا پڑا تو کریں گے، سارا نزلہ ہم پر مت گرائیں۔ پارٹی سے بات نہیں کرنی، یہ ان کا ایک نقطۂ نظر رہا ہے۔ تو میں تو سب سے پہلے یہ چاہوں گا، اور میرا خیال ہے کہ میری جماعت کے بہت سے لوگ چاہیں گے کہ پہلے وہ یہ سرٹیفکیٹ جاری کریں کہ آیا ہم اپنی چور ہیں یا نہیں، یا ہم اپنی ڈاکو ہیں یا نہیں۔ نون لیگ کے سینئر رہنما اور سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا، پی ٹی آئی نے ہمیشہ سے کہا چوروں اور ڈاکوؤں سے بات نہیں کریں گے، انہیں واضح کرنا چاہیے کہ ہم اب چور ہیں یا نہیں، یا پھر پی ٹی آئی نے فیصلہ کر دیا کہ چوروں سے ہاتھ ملانے میں کوئی حرج نہیں۔ ایک طرح سول نافرمانی کی بات تو دوسری جانب مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں، مذاکرات کے لیے کچھ واضح شرائط ہوتی ہیں، جو بھی لوگ قید ہیں کسی نہ کسی جرم میں قید ہیں۔ توشخانہ 2 کیس میں بڑی پیش رفت، بانی پی ٹی آر بشٹا بی بی پر فرد جرم عائد، بشٹا بی بی کا صحت جرم سے انکار، اسپیشل کورٹ سینٹرل 1 اسلام آباد کے جج نے فرد جرم عائد کی۔ توشخانہ 2 کیس کی ابتدائی تحقیقات نیب نے کی تھی، نیب ترامیم کی روشنی میں کیس ایف آئی اے کو منتقل کیا گیا۔ ستمبر 2024 میں ایف آئی اے نے ضروری تحقیقاتی کارروائی کے بعد چالان جمع کروایا۔ تھانہ شادمان جناح گھیراؤ مقدمے میں پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف اہم پیش رفت، مقدمے میں شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد سمیت دیگر پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ عدالت نے آئندہ سماعت میں گواہوں کو طلب کر دیا۔ تھانہ شادمان کیس کی سماعت 19 دسمبر اور عسکری ٹاور جناح گھیراؤ سمیت دیگر مقدمات میں کارروائی 23 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ اے ٹی سی کے جج مناظر علی گل نے کوٹ لاکھپت جیل لاہور میں سماعت کی۔ سپریم کورٹ کا 21 دسمبر کو ہونے والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کا معاملہ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کی تقرری کے لیے نامزد کردہ 10 امیدواروں کے نام سامنے آ گئے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اعظم خان اور جج شاہ رخ ارجمند کا نام تجویز کیا۔ رجسٹر گواہر کی جانب سے ایڈوکیٹ کاشف علی ملک کا نام تجویز کیا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے ایڈوکیٹ سلطان مظہر شیر خان کو نامزد کیا گیا۔ راشد خورشید بلوچا کی جانب سے ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور کو نامزد کیا۔ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت، جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا، اگر کوئی شخص کسی محکمے میں سرے سے نہیں، اس پر آرمی فورسز کے ڈسپلن کا اطلاع کیسے ہوگا؟
ایک شخص آرمی میں ہے اس پر ملٹری ڈسپلن کا اطلاق ہوگا، ایک شخص محکمہ زراعت میں ہے اس پر محکمہ زراعت کے ڈسپلن کا اطلاق ہوگا۔ وکیل خواجہ حارث نے کہا اگر قانون اجازت دیتا ہے تو ڈسپلن کا اطلاق ہوگا۔ آئینی بینچ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے خلاف دائر درخواستیں خارج کر دی۔ جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس ختم ہو چکا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آئین صدر پاکستان کو آرڈیننس جاری کرنے کا اختیار دیتا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف گوہر علی خان نے آرڈیننس کو چیلنج کیا۔ عادل بازائی کو ڈی سیٹ کرنے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ قلعدم کرا اور سپریم کورٹ نے عادل بازائی کو بطور رکن قومی اسمبلی بحال کر دیا۔ عادل بازائی کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف اپیل منظور، سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے طریقہ کار پر سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس عقیل عباسی نے ریمارکس دیے بس بڑے صاحب کا خط آ گیا تو بندے کو ڈی سیٹ کر دو، یہ نہیں ہو سکتا۔ الیکشن کمیشن نے عادل بازائی کی ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ توشہ خانہ 2 کیس میں ایف آئی اے بشریٰ بی بی کی ضمانت منسوخ کرانے میں ناکام۔ ایف آئی اے پروزیکیوٹرز نے موقف اپنایا کہ بشریٰ بی بی متعدد سماعتوں پر پیش نہیں ہوئی۔ بشریٰ بی بی ضمانت کی رعایت کا غلط استعمال کر رہی ہیں، ضمانت منسوخ کی جائے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ ملزم اگر پیش نہ ہو تو ٹرائل کورٹ ضمانت کینسل کر سکتی ہے۔ یہ ہائی کورٹ کے آرڈر میں توہین عدالت نہیں ہوگی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری نے بشریٰ بی بی پر تنقیدی نشتر چلا دیے، کہتی ہیں بدقسمتی دیکھیں 26 نومبر کو جو جھانسی کی رانی بن رہی تھی آج میں منہ چھپا رہی تھی۔ 23 نومبر کو شوہر کی طرح خود قوم سے خطاب کرنے والی بشریٰ بی بی آج اچھے بچوں کی طرح خاموش ہے۔ بشریٰ بی بی آج قوم کو بتاتی ڈی چوک سے دوڑ کیوں لگائی، بیچاری نے پہلا انقلاب لیڈ کیا وہ بھی گلے پڑ گیا۔ پی ٹی آئی کا انقلاب فرام ہوم مہینے میں ایک ہی بار انگڑائی لیتا ہے۔